السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ جیسا کہ آپ کو پتا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ملک عرفان بلاگ۔ ساتھ والے پاس اچھے اچھے بلاگ تھے، اچھے سے ویڈیوز کے اندر اندر آئے ہوئے ہیں۔ تو سوچا تھا پہ جو آنا گرے ہونا پہ، باقی نال رہا ہونے جدے میں پہ تو نال ہو گیا دوسرا جی۔ ہاں پتا لگتا پہ اس آج میں پہ دریا ست لوگ باقی نا آج میں نے دریا سے زمین دیکھا واسطے پانی وغیرہ لایا بھی تو پتے وہ ویند پہ زمین کو دیتے ہیں، اگر وہاں پر یہی کریے تو وہ گنجی بجے وغیرہ کرے نے نہ تو وال باقی دوست بھی ایک زمین وہی تو وہاں ہوئی ہے وہ ویسے تو میں وہ بھی اٹھا مطلب دریا دے بھی چلو ویسے تو گڈی ہوئے چلو ابھی بھی وہی ہاں سی ہوں وہ ویندے پہ اور دیکھتے ہیں تو باقی نال نہ سو تو ویڈیو کو سکیپ ذرا بھی کرنا کرے سو تو باقی نال نہ جڑے نہ سو چینل کو سبسکرائب لازمن کرے سو جڑے بنا سارے چینل نوے ہو سکتے جڑے رہ سو جلدے پہ ہوں دریا سات لوگ دے دیں آپ کی زمین بھی دیتے ہیں باقی زمین کی میں مطلب سلی تھے سکی ہے یا مطلب علی سلی پی ہے دے دیں باقی دوست میں اپن بجے ہو جاتا پتہ ہی ٹھار دے بجے ہاں دل رہے ہوئے جیسے بجے ہاں ٹھیک ہے کافی ساری ہاں گلے چلے ہاں جاؤں دل کافی ساری ہاں پچھوے بھی پتہ کلیا وغیرہ کی دیا بجے ہاں تو پتہ ہوں ٹھیک ہے بینا یہ موسم میں بجے ہاں کر رہا تھا تو باقی تیرے مکیا لے لوگ دے رہے باقی لال لال جڑے رہ سو کافی بندے نے کرنا بیج بھی کسی نے اصا تو ڈھیلے رہ گئے اصا ہوں بیجے تھے بندے حالی کافی سارا دیر ہے سب کیونکہ یار بس تو کچھ بندے آتے بند موٹر سائیکل بٹھا رہے یار بس یار چلو اللہ خیر کرے دریا بھی ہوں ختم تھی گئے کافی سارا موٹر سائیکل جو رستے وغیرہ وہ بھی بن گئے ماشاء اللہ الحمد للہ تو باقی نال نال جڑے رہ سو ویڈیو کو سکرپٹ ذرا بھی کرنا کرے سو کیونکہ دریا ہوں کافی سارا لے گئے ہر بندے نے ہوں کنکن وغیرہ بیج گی دیے دیکھ لو ماشاء اللہ کافی بندے نے کنکا وغیرہ بھی بیج گرے باقی اور اصا ڈیلے رہ گئے کیونکہ یار نہ انہوں نے دریا دے زمین مطلب دریا کی وجہ سے جرا سیک ہے نا کچھ بندے نے یہ بہا کے دے سا والو سیک نہیں بہا سکے تو اصا نے پانی وغیرہ لایا سے تو پتہ جلی بجلی تو لکھا ہوئے اصا نے پانی وغیرہ لا دینا مل ہوئی ہو کتنے سے باقی نال نہ رسو تو ویڈیو کو سکیپ کر رہے تو وہ میرے پہ بس نال نال جڑے رہ سو بھی اگے جی تو دوستو حالی تو زمین سے نہیں بھی کرتا تو باقی نال نہ رسو تو ویڈیو کو سکیپ کرنا کر بیٹھے میرا پیر بھی گپ دے کیونکہ حالی تو زمین سے نہیں پہ فی الحال ہاں باقی والا ان شاء اللہ جی میں اسی وجہ سو حالی زمین سے لگتا ہے کوئی شکار کر گئے انہوں نے انہوں نے پیر نہیں پایا کیا سڑیں دے چٹے چٹے جڑا بگا نہیں ہونے انہوں نے کہیں شکار کتنے لگتے یہ کھم پہن انہوں نے ایڈے کی نہ باقی نال نال اس ویڈیو کو سکپ ذرا بھی گانا کرے سو اچھا یار جرا میں نا ویڈیو دے چاہتا نا بھائی ساری ویڈیو نال نال اس تے ویڈیو کو سکپ کرنا کرے سکپ کرنا تو لوگ پتہ کیا آدھے میں کو آدھن بھائی یار ولے نا تو یہ کو جی آدھے بھائی سکپ کرنا کرے سو سکپ کرنا کرے سو یار میں جی عادت ایک تو پکی ہوئی تو کبھی آخر واسطے بھی سکپ نہ کرے سو تو زیادہ والا دوبارہ ڈھیر ڈھیر آخر ایک مثال ہے تو مائنڈ بھی نہ کیتا کرو یار جب دوست نہ وہ محسوس کرے انہوں نے باقی نال نال جڑے رہ سو ہوں بھی میں نہیں زیادہ ٹینشن نہ گنو تو دوستو اصا زمین وغیرہ لا کے دے بجائی وغیرہ تھی گئی ہے ہوں کنک سٹیں دے بدلے دانے شانے تھے باقی نال نہ رہ سو تو ویڈیو کو سکپ ذرا بھی نہ کرے سو تو نال نال جڑے رہ سو تو ساری ویڈیو پسند آئی اسی اگر پسند آئی سارے چینل کو سبسکرائب کرے سو تو لائک بھی کرے سو تو میں چلو چھوٹی جی ویڈیو تو شیئر کرے سو تو کر گئی تو نال تو امید تک سمجھ آ گئی بی جے پی وغیرہ بھی کریں پے ہوں باقی تو باقی ان شاء اللہ سب کچھ چھوٹے جی ولاگ کے نال دے جاتا ان شاء اللہ ملتے نویں ولاگ کے نال تو ان شاء اللہ نیکسٹ ولاگ جو ہے زبردست تھی والا ہے تو باقی نال رسو ویڈیو کو سکپ ذرا بھی نہ کیتا کرو تو سارے چینل کو سبسکرائب کرو تب تک سب کچھ ہو جاتا ان شاء اللہ تو اوکے اللہ حافظ